अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसी। ओवरऑल मार्केट के सेंटिमेंट्स वीक के हम कहेंगे पॉजिटिव डायरेक्शन में दिखाई दे रहे हैं। रोल ओवर वीक है, उसके 2 दिन बाद हमने देखा मार्केट में आज कुछ पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दिया। इट मीन्स के ओवरऑल मार्केट के अंदर 41,500 साइकोलॉजिकल बैरियर से अबव जो एक सेंटिमेंट्स हैं प्रिवेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। 42,000 के लेवल पर कंसोलिडेशन जो दिखाई दे रही थी वो वापस बैकफुट होते हुए दिखाई दी, लेकिन 41,500 साइकोलॉजिकल बैरियर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखाई देता है, जिसका इंपैक्ट हमने देखा आज की मार्केट में भी दिखाई दिया। एक पॉजिटिव नोट, रेंज बाउंड सिचुएशन, लेकिन फिलहाल कह सकते हैं अच्छी टेरिटरी परफॉर्मेंस ग्रीन जोन में दिखाई दी है। लेट्स हैव अ लुक ऑन फर्स्ट सेगमेंट। मार्केट हाइलाइट्स देखते चलते हैं आज की मार्केट की परफॉर्मेंस क्या रही। ओपन हुई मार्केट 41,828.91 के लेवल पर, हायर साइड की मार्केट की 42,023.06, लोअर वॉज 41,755.69 एंड फाइनली क्लोजर 41,876.26 के, यानी कि हम देख रहे हैं कि रेंज बाउंड सिचुएशन मार्केट के अंदर नजर आई है। 47.35 का इजाफा देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 582.79 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में कुछ वॉल्यूम्स अच्छे गेन्स होते हुए दिखाई दिए हैं। 141.51 मिलियन शेयर्स, वैल्यू रही 12.88 बिलियन रुपीज। और वॉल्यूम लीडर्स में ऑल लिस्टेड बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी। सिल्क बैंक इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.06 के इजाफे के साथ। 1.06 पे क्लोजर, 167.49 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। ओवरऑल देख रहे हैं हम एक स्ट्रिप के अंदर काफी हद तक वॉल्यूम जनरेट होना। इट मींस के आज जो है वो कुछ ज्यादा इसमें बाइंग देखी गई है। यूनिटी फूड्स इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.06 के इजाफे के साथ। 18.01 पे क्लोजर, 51.80 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। एंड लास्टली JSTL 2.17 का इजाफा देखा गया। 31.23 पे क्लोजर रहा। 36.25 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। ओवरऑल जैसा कि मैंने कल बताया था कि कुछ अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट्स भी सामने आ रहे हैं, आज भी सेम सिचुएशन देखी गई है कि वो अनकन्वेंशनल स्क्रिप्ट जिसमें काम नहीं हो रहा था अब होते हुए दिखाई दे रहा है। इट मींस कि ओवरऑल मार्केट के अंदर जो फंडामेंटल्स रन करते हुए दिखाई दे रहे थे वो अब भी जो एट अ टाइम है वो दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। बहुत ही स्पेशल टॉपिक आज के लिए सिलेक्ट किया गया है, विच इज इकोनॉमिक ग्रोथ थ्रू टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी के जरिए जो इकोनॉमिक ग्रोथ सामने आ रही है वो किस तरीके से फ्यूचर्स की तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रही है कि आने वाले दिनों में ये तमाम चीजें दुनिया जो है वो टेक्नोलॉजी के इर्द गिर्द घूमते हुए दिखाई देगी। रिपोर्ट देखें, रिपोर्ट के बाद वापस आते हैं और प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। दुनिया में तरक्की नापने के पैमाने इलाकाई सतह पर मुख्तलिफ पाए गए हैं, लेकिन ये हकीकत भी तस्लीम शुदा है कि तरक्की का बराह रास्त ताल्लुक किसी भी मुल्क की शरह खानदगी में पिन्हा होता है। तालीम या खानदगी और आगाही ही इंसान को आगे बढ़ने, खोजने, नई इजादात के लिए सोच विचार करने के लिए राग़िब करती है। ये शऊर से हासिल जदीद टेक्नोलॉजी का ही कमाल है कि दुनिया के बेशतर मुमालिक अपनी मुल्क की मईशत को बेहतर से बेहतरीन बना चुके हैं, क्योंकि आज वही कौमें तरक्की कर रही हैं जिन्होंने रिवायती शोबों के अलावा आला टेक्नोलॉजी की सनतों, तहकीक और साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में सरमायाकारी की है। क्योंकि हम जितने चाहे रिवायती तरीके अपना लें, जब तक किसी भी शोबे में पैदावारी सलाहियत और टेक्नोलॉजी के साथ मंसूबे नहीं लगाएंगे, तरक्की की राह पर गामजन नहीं हो सकते। हालिया सूरत हाल को ही देख लीजिए। फी ज़माना जरूरत इस अम्र की भी है कि हम अपने ताजरों और सनतकारों को भी जदीद टेक्नोलॉजी के शोबों में सरमायाकारी करने पर राग़िब करें और उनको तमाम सहूलियात फराहम की जाएं जिससे वो आला टेक्नोलॉजी की मसनूआत बरामद कर सकें। इस वक्त पाक चाइना इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे से फायदा उठाते हुए ऐसे इक़दाम उठाने चाहिए कि जिनमें फायदारी और यकसानियत हो, और टेक्निकल मसनूआत की बरामदात की हौसला अफजाई भी करनी चाहिए, जिनमें खुसूसी तौर पर इंजीनियरिंग, ऑटो इंजीनियरिंग, दिफाई सामान, अद्वियात, प्लास्टिक की मसनूआत वगैरह शामिल हैं। जिंदगी के मयार को बढ़ाने के लिए टेक्नोलॉजी के मैदान में तरक्की आज किसी भी दूसरे मैदान से ज्यादा जरूरी हो चुकी है। ये वो वाहिद शोबा है जो कि मईशत, तिजारत, बरामदात, तालीम, सेहत, तामीराती सनत, ज़राअत और मुल्क के दीगर शोबों में बेहतरी के लिए इनकलाबी किरदार अदा कर सकता है। यही वजह है कि दुनिया ने इस बात को जल्द तस्लीम करते हुए अपने निज़ाम को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता किया और इस दलील को साबित किया कि अहद हाजिर में कोई भी खित्ता टेक्नोलॉजी में तरक्की किए बगैर पैदावार में इजाफा और सनती तरक्की को नतीजा खेज नहीं बना सकता।
रिपोर्ट आपने देखी, काफी इंटरेस्टिंग हम पॉइंट्स जो है इस पर रेस किए गए हैं, हम देख रहे हैं। इन तमाम चीजों पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद है। सबसे पहले उनको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर अक़दस अफजल साहब। आप प्रोफेसर भी हैं, पढ़ाते भी हैं, लिखते भी हैं, राइटर भी अच्छे हैं और इसके साथ साथ इकोनॉमिस्ट भी हैं। सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले ये बताइए कि आपने रिपोर्ट देखी, इकोनॉमिक ग्रोथ थ्रू टेक्नोलॉजी, कितनी इम्पोर्टेंट है आजकल की दुनिया में, जबकि कोविड भी आ गया और कोविड में ज़्यादातर यही देखा गया है वर्किंग फ्रॉम होम। ये तमाम चीज़ें कितनी इम्पोर्टेंस रखती हैं आजकल के माशरे में? थैंक यू नताशा, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने मुझे इनवाइट किया प्रोग्राम में। तो जो रिपोर्ट आपने दिखाई है एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट है। मैंने रिसेंटली एक अंग्रेजी के अखबार में इसके बारे में एक कॉलम भी लिखा था। देखें, जो भी दुनिया में बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स हैं वो सब इस चीज़ के ऊपर मुत्तफिक हैं कि जो भी सोशल या इकोनॉमिक चेंज आता है सोसाइटीज़ के अंदर, उसके पीछे टेक्नोलॉजी एक बहुत बड़ा किरदार अदा करती है, नंबर एक। नंबर टू, जहाँ तक इकोनॉमीज़ की बात है और इकोनॉमिस्ट की बात है, ये कंसेंसस है, ये अगेन ये इत्तफाक राय है इकोनॉमिस्ट के दरमियान कि रिच और पुअर कंट्रीज के दरमियान जो हम एक डिफरेंस देखते हैं इनकम के अंदर, 80% ऑफ दैट डिफरेंस कैन बी एक्सप्लेन्ड बाय लैक ऑफ टेक्नोलॉजी। यानी कि गरीब मुल्क इसलिए गरीब हैं कि हमारे पास उस किस्म की टेक्नोलॉजी नहीं है जो कि अमीर मुल्कों के पास होती है। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू है गरीब मुल्कों के लिए, बिकॉज हम टेक्नोलॉजी लेना चाहते हैं, और अमीर मुल्कों के इसलिए बहुत ज़रूरी इशू है कि वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन या इसमें आप समझ लें इसके अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं वो इतनी तेज़ी से आना शुरू हो गए हैं कि वहाँ के थिंकर्स अब बहुत परेशान हैं कि आने वाले दिनों में इसका जॉब्स के ऊपर और उनकी सोसाइटी के ऊपर क्या असर पड़ेगा। सर, इसके साथ साथ कोविड में हमने ये देखा कि ई कॉमर्स के ऊपर ज़्यादा काम हुआ है, यानी ऑनलाइन बिजनेसेस ज़्यादा फ्लरिश हुए हैं एज कम्पेयर टू नॉर्मल बिजनेसेस, क्योंकि ज़्यादातर जो रिटेल बिजनेसेस होते हैं जिनमें जाके आप शॉप से चीज़ें ले लेते हैं, उनसे ज़्यादा जो ऑनलाइन काम था वो ज़्यादा हुआ है। तो आने वाले दिनों में जब ऐसे ही आपने जॉब्स के ऊपर बात की या फिर आपने कहा कि ये तमाम चीज़ें इम्पैक्ट देंगी और अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट ना हो जाए, तो अगर ऑनलाइन चीज़ों में आएंगे तो उतने ही बाजार भी तो बढ़ेंगे। ठीक है, दैट्स अ फेयर पॉइंट। देखें, लेकिन बात यह है कि टेक्नोलॉजी किसी भी सोसाइटी में जब चलती है, जब उसके अंदर एक इजाफा होता है, तो ये कोई एक सीधा साधा प्रोसेस नहीं है, ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। सो मैंने अपने उस कॉलम में ये भी लिखा है और मैं आपको बताता हूँ, आपके नाजरीन को ये बताना चाहूँगा कि हिस्ट्री में ये देखा गया है कि जब भी टेक्नोलॉजी किसी सोसाइटी में आई है तो उसने बहुत सी डिस्ट्रप्शंस बल्कि इवन वायलेंस क्रिएट किया है। तो इसकी मैं आपको एक मिसाल इस तरह से दूंगा कि जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रही थी बरतानिया में, तो वहाँ पे ये तमाम नई मशीन्स जब टेक्सटाइल सेक्टर में आना शुरू हुई, तो वहाँ पे बहुत सी जो कपड़े वीव करने वाले लोग, जिनको मेरे ख्याल में उर्दू में जुलाहा कहते हैं, उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बगावतें की ताज बरतानिया या अंग्रेज सरकार के खिलाफ, और उनको आर्मी के या फौज के बलबूते पे जिनको दबाना पड़ा। तो कहने का मकसद ये है कि टेक्नोलॉजी का आना किसी भी सोसाइटी के अंदर एक सीधा साधा प्रोसेस नहीं है, ये एक डिसरप्टिव प्रोसेस है। सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि सपोज अगर हमें कुछ चाहिए तो हम सोचते हैं कि हम मार्केट जाएंगे, फिर उसके बाद ये लेंगे और उसको जो है लेकर आएंगे, ये तमाम चीज़ें होती हैं ना। लेकिन यहाँ जब टेक्नोलॉजी और हमारे हाथ में मोबाइल होता है, एप्लीकेशन हमने फटाफट ओपन की और उसमें से ये चीज़ ऑर्डर की और वो घर पे आ जाती है। रात को लेट नाइट कुछ मूड हो रहा है खाने के लिए, आपने ऑर्डर किया, फौरन आपके डोर स्टेप पे। तो इस तरीके से बिजनेसेस ज़्यादा फ्लरिश नहीं कर रहे हैं। बिजनेसेस, देखिए मैं आपके मुझे पता है आपने जो क्वेश्चन पूछा, सॉरी मैं थोड़ी तमहीद लंबी बांध रहा था, तो मैं आ रहा था आंसर करने के लिए उसकी तरफ। देखें, किसी भी सोसाइटी में जब आपको टेक्नोलॉजी पे एक डिसेंट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अगर आपको दरकार है ना, तो उसके लिए आपको एक बेसिक टेक्निकल इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। उसका मतलब ये है कि आपको पाकिस्तान में अगर एजुकेशन की मिसाल आप ले लें, और आजकल ये ऑनलाइन आपको पता है क्लासेस भी हो रही हैं, मैं खुद भी पढ़ाता हूँ, ये एक नया एक्सपेरिमेंट हो रहा है। तो इसके लिए आपको एक रिलायबल और एक अफोर्डेबल इंटरनेट चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, उसके अलावा आपको ऐसी डिवाइसेस चाहिए जिसके थ्रू स्टूडेंट्स जो है उस तालीम को एक्सेस कर सकें। अब मैंने कुछ डेटा के नंबर्स देखे हैं जो कि पाकिस्तान की सरकारी HIS
اور PSLM کے لیٹسٹ جو نمبرز ہیں 2018 اینڈ 2019 کو, یہ آپ کو جان کے بہت تعجب ہوگا کہ پورے پاکستان میں صرف 7% ہاؤس ہولڈس کے پاس کمپیوٹر ہے, اور اگر ٹیبلٹس کی بات کریں تو 1.5% ہاؤس ہولڈس کے اندر ٹیبلٹ ہے, اور میجورٹی آف یور ہاؤس ہولڈ یعنی کہ تقریباً 85% فون سے ایکسیس کرتے ہیں انٹرنیٹ, یعنی کہ وہ اتنا افورڈیبل نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے جس کو جب ہم ٹیکنالوجی کے بارے میں بات کرتے ہیں نا, ہم اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. ہمیں آئی ٹی کے اندر آگے جانے کی ضرورت ہے, یا پوائنٹ ٹیکنیکل انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں. ایبسلیوٹلی. تو اگر ہم کہیں گے کہ اتنا زیادہ کاسٹلی انٹرنیٹ ہوگا تو وہ تھوڑا سا ان کے لیے ایک لیک آف ٹیکنالوجی ہو جائے گی. انٹرنیٹ ایکسیس دینا ضروری ہے, اور بالکل صحیح, تھوڑا سا اس کی جو ایک قیمت ہے وہ کافی کم ہو یا پھر فری ہو. یہ جو آپ نے لفظ استعمال کیا یہ بالکل آئی تھنک یہ پوری بات کو کہتے ہیں پوزے میں بند کرنا, اس کے مترادف ہے کہ ایشو صرف ٹیکنالوجیکل انوویشن کا نہیں ہے, ایشو ٹیکنالوجیکل ایکسیس کا بھی ہے. تو ایز اے سوسائٹی میں دیکھنا ہے. آپ نے ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو ریز کیا ہے تو میں یہ بتاتی چلوں کہ میں دیکھ رہی تھی کچھ اسٹوڈنٹس ہیں اور ہم دیکھتے ہیں ان کو جب ان کی ویڈیوز ان کے ٹیچرز انہیں سینڈ کرتے ہیں تو وہ اسے ایک بار نہیں بلکہ اس لیکچر کو 1000 ٹائمز دیکھتے ہیں. بالکل. تو اس طریقے سے ان کو زیادہ ایزی ایکسیس ہے, اور ایزیلی ان کے لیے ایک ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا ہے کہ وہ جو ان کا کانسیپٹ ہے وہ زیادہ جلدی کلیئر ہو رہا ہے, کیونکہ لیکچرز تو آپ اسکول میں لے لیتے ہیں اور دیٹس اٹ, ایک بار سنا بس ختم. لیکن وہ جو ٹیچر نے ویڈیو سینڈ کیے بنا کے اور سمجھا کے وہ بار بار دیکھنا, تو اٹ مینس کہ ٹیکنالوجی ہیلپ فل ہے ایجوکیشن پوائنٹ آف ویو سے یا پھر بزنس پوائنٹ آف ویو سے. جی بالکل ہیلپ فل ہے, بالکل ہیلپ فل ہے. سوری آپ آگے یو آر سیئنگ دیٹ یہی ہیلپ فل ہے. جی میں کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہیلپ فل ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. رائٹ. ایشو یہ ہے کہ ٹیکنالوجیکل ایکسیس سوسائٹی میں کیسے آئے گا, کیا یہ مارکیٹ پرووائڈ کرے گی یا اسٹیٹ کو یہ ٹیکنالوجیکل ایکسیس دینا پڑے گا لوگوں کو, کیونکہ عام لوگوں کے پاس تو اس قسم کے ریسورسز نہیں ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو لیپ ٹاپ یا ٹیبلٹس خرید کر کے دیں. تو اگر ہم نے ایز اے سوسائٹی آگے بڑھنا ہے تو ہمیں پالیسیز, پرائرٹیز اور کیا کہنا چاہیے لیڈرشپ کی ضرورت ہے. تو چلیں سر, اکانومک گروتھ میں کیسے آگے بڑھیں, اس سے ٹیکنالوجی اب کتنا ہیلپ فل ہو سکتی ہے, یہ تو ایک ایسپیکٹ ہو گیا جو ہم نے ڈسکس کر لیا. اب جو اکانومک گروتھ ہو رہی ہے یا آنے والے دنوں میں جس طریقے سے بزنس پوائنٹ آف ویو میں اس کی طرف آتا ہوں, تو وہ بتائیے آپ. دیکھیں دنیا میں جو چینجز آ رہے ہیں ٹیکنالوجیکل انوویشن کی وجہ سے, یہ آپ جتنے آپ کو یہ آج کل یہ جابز وغیرہ نظر آتی ہیں, جیسے اکاؤنٹنگ کی جاب ہے, فائنینس کی جاب ہے, ایون ویسٹرن کنٹریز کے اندر اس قسم کے مشینز کام کر رہی ہیں, یا مجھے کہنا چاہیے ایسے الگوریدمز ہیں یا ایسی مشین لرننگ کی ٹیکنیکس ہیں کہ وہ ایکس رے کو یا ایم آر آئی کو دیکھ کے یہ بھی بتا دیتی ہیں کہ یہ جو ٹیومر ہے یہ بینائن ہے یا کینسرس ہے. رائٹ. مطلب اس قسم کی ان کی لرننگ ہے. تو میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں بہت سی جابز جس کو ابھی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہوں گی, جیسے ہم سمجھتے ہیں ریڈیولوجسٹ کی جاب ہوگی, ڈاکٹری کی جاب ہوگی, وہ نہیں ہوں گی, وہ ختم ہو جائیں گی. تو آپ کو اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے نظام تعلیم کو ایسا اس کے اندر ایک جدت لے کے آنی ہے, اس کو ایسی اس میں ایک ایج کریٹ کرنی ہے کہ آنے والے دنوں میں آپ کے اسٹوڈنٹس یا آپ کے جو ینگ لوگ جب وہ لیبر فورس کے اندر جائیں گے وہ اپنی جگہ بنا سکیں. اور وہ صرف تب ہو سکتا ہے کہ اگر آپ ان کو کریٹیکل تھنکنگ اسکلس سکھائیں گے. تو آئی تھنک اگر ہم نے ٹیکنالوجی کو اکنامک گروتھ کے لیے یوز کرنا ہے ان دا فیوچر, ایک چیز ٹیکنالوجیکل ایکسیس ہے اور دوسرا آپ کا نظام تعلیم وٹ ہیز ٹو بی ویری گڈ. کیونکہ میں نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ پاکستان کے جب پالیسی میکرز بات کرتے ہیں کہتے ہیں ہم کسی سے کم نہیں ہیں, ہماری اکانومی میں بڑی جان ہے. دیکھیں یہ آئی تھنک دس از ناٹ رائٹ. اگر آپ اپنے ایجوکیشن سسٹم میں, جس میں اس کا تعین کیسے ہوتا ہے اس کی اسٹرینتھ کا ریڈنگ اور میتھ اسکورس کے تھرو, اگر اس میں آپ دنیا کے ساتھ کمپیٹ نہیں کر پا رہے نا تو آپ اپنی اکانومی میں بھی کمپیٹ نہیں کر پائیں گے. اس میں کی ان پٹ ہے ہیومن کیپٹل. انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں, اگر کووڈ کے اندر آپ پاکستان کے اکانومک پوائنٹ آف ویو سے اگر اس کو اسکیل میں رکھ کے دیکھتے ہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کووڈ کے اندر پاکستان نے اسمارٹلی لاک ڈاؤن کے تھرو اوور آل اپنی جو تمام چیزیں ہیں ان کو جلدی ایک ہم کہیں گے ریگولرائز کیا ہے یا پراپرلی سکسیسفلی اس کو ٹریک پہ لائے ہیں. یا اگر ہم پالیسیز کی بات کریں, اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اچھی پالیسیز دی, مانیٹری پالیسی کی جیسے کہ ہم پروگرام سے پہلے بات کر رہے
رہے تھے اس کی بات کریں تو وہ ٹائملی ہمیں ڈلیور کیا گیا کہ اس کو پراپرلی جو ہے وہ ہم بزنسز جو ہے وہ آؤٹ نہ ہو جائے, آن ٹریک ہی رہیں. تو اس پہ پلیز کامنٹ کریں کہ کس طریقے سے یہ پالیسیز بنی ہیں. دیکھیں آپ نے بالکل ٹھیک کہا تھی, اسمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی بہت اچھی تھی. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم اس کو جتنے بھی تمام SOPs ہیں بالکل ہمیں ضرورت ہے سب کو فالو کرنے کی, بیکاز آپ کو پتہ ہے اگر اسپینش فلو 1918 کی ایگزامپل لیں جو کہ ایک پینڈیمک تھا, اس میں ایک سیکنڈ ویو آئی تھی اور ہم نے دیکھا ہے کہ ویسٹرن کنٹریز میں سیکنڈ ویو آ رہی ہے, تو یہاں بھی آ سکتی ہے, اینڈ دیٹ از اے ڈینجر فار آر اکانومی. ہیونگ سیڈ دیٹ, آپ نے بات کی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی کہ انہوں نے جو میجرز لی ہیں, آئی تھنک بہت اچھے میجرز لیے ہیں انہوں نے. میں کل پرسوں ہی ان کی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ آئی ہے, میرے سامنے بھی پڑھی ہے, میں اس کو دیکھ رہا تھا, میں اس کو پڑھ رہا تھا. لیکن مجھے لگتا یہ ہے نتاشا کہ جو مانیٹری پالیسی ہے نا وہ لارجلی کامیاب نہیں ہوئی ان ٹرمز آف ریوائیونگ دی اکانومی. مجھے یہ لگتا ہے کیونکہ ایک ریسنٹلی انڈیا سے ایک رپورٹ آئی ہے, ایک بڑا اچھا جرنل ہے وہاں پہ, اکنامکس اینڈ پولیٹیکل ویکلی. سر سمراٹ تو بھی آئیں گے نا, اس کے جو امپیکٹ ہیں وہ تو اب آنا شروع ہوں گے نا. جیسے جب ریٹ کٹ آف ہوا تھا جہاں سے ہم اسٹارٹ سے دیکھ رہے تھے اس ایئر کے اسٹارٹنگ سے اگریسولی جب بڑھایا گیا تھا تو وہ تو ہم ایک IMF پروگرام میں تھے, لیکن جب اگریسولی کٹ بھی کیا گیا تو اس کا امپیکٹ بزنسز پہ بہت اچھا ہوا. اگر ہم مارکیٹ دیکھ رہے ہیں ٹو دا کنٹری, فار ایگزامپل میں دیکھ رہا تھا بزنس اسٹیٹسٹکس اسٹیٹ بینک کی جو نمبرز تھے, تو اگر آپ اس میں دیکھیں نا اسٹیٹ بینک کی جو لینڈنگ ہے ٹو نان گورنمنٹ سیکٹر وہ ایکچولی ایک سال میں کم ہو گئی ہے پہلے کے مقابلے میں. تو مطلب یہ جو کریڈٹ آف ٹیک ہے, جو کریڈٹ کی اپ ٹیک ہونی چاہیے وہ اس طرح سے نہیں ہے. کرنسی کا بھی امپیکٹ ہے, اس پر ہم مزید بات کرتے ہیں. پہلے ہم کموڈیٹیز آف فارکس کے سیگمنٹ پہ چلتے ہیں. کموڈیٹیز آف فارکس کے لیٹسٹ اپڈیٹ آج کی مارکیٹ میں دیکھتے چلتے ہیں. گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,17,894 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 1,01,182 روپیز, انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر $1,890.08, آئل WTI پر بیرل $39.95, آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $41.94. کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 192.50, سیلنگ واز 194.50, یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 210.50, سیلنگ واز 214.50, اینڈ US ڈالر بائنگ رہی 165.90, سیلنگ واز 166.40. سعودی ریال buying at 43.85, selling was 44.40. UAE dirham buying at 44.95, selling was 45.45. And lastly, Kuwaiti dinar buying रही 514 rupees, selling was 516.50. ये था करेंसीज और फॉरेक्स का लेटेस्ट अपडेट. ओवरऑल हम देख रहे हैं इंटरनेशनल ऑयल प्राइस का इम्पैक्ट डेली बेसिस पे दिखाई दे रहा है. $39 to $41 के अराउंड ट्रेड कर रहा है. और इसके साथ साथ अगर हम गोल्ड की बात करें तो ओवरऑल गोल्ड की प्राइस इंटरनेशनल मार्केट में कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं. डॉक्टर अंतस افضل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید بات کریں گے. سر, انٹرنیشنلی گولڈ پرائز کافی فلکچویٹ کر رہے ہیں جس کا امپیکٹ ہماری مارکیٹ میں بھی آ رہا ہے, تو اس کموڈیٹی کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور ابھی ہماری مارکیٹ میں لوگوں کو کیا کرنا چاہیے, اس کو کیسا امپیکٹ دینا چاہیے؟ دیکھیں یہ تو ایک انویسٹنگ ایڈوائس ہے, میں تو اس قسم کی ایڈوائس تو نہیں دے سکتا, میں تو ایک اکانومسٹ ہوں پرائمریلی. تو اگر آپ اکانومی کے بارے میں کوئی انالیسس کروانا چاہیں تو دیٹس بیکاز یہ جو چیز ہے نا گولڈ کے بارے میں ایڈوائس دینی, یہ بڑی ٹیکنیکل چیز ہے. ٹیکنیکل چیز ہے, میں اس چیز میں نہیں جانا چاہتا. کرنسی کے بارے میں بتائیے کہ کرنسی پوائنٹ آف ویو سے جو پالیسی ریٹ آیا ہے جس پہ ہم کموڈیٹی سے پہلے بات کر رہے تھے, ایگزیکٹلی کتنا امپیکٹ ہے پالیسی کا کرنسی کے امپیکٹ پہ؟ لائک اگر ہم بات کریں کہ ڈالر کا امپیکٹ جو ہے وہ ہماری ویلیویشن پہ آتا ہے, 166 روپیز جو ہے وہ چل رہا ہے ڈالر. تو اب آنے والے دنوں میں اگر پالیسی ریٹ کو, جیسے کہ آپ نے کہا کہ ابھی 7% دکھائی دے رہا ہے اور اس کا امپیکٹ نہیں آ رہا, اگر آتا ہے آنے والے دنوں میں یا پھر تھوڑا سا مائنر جو ہے وہ بڑھا دی جاتی ہے پالیسی 25 بیسس پوائنٹ 50 بیسس پوائنٹ آگے آنے والے دنوں میں, کرنسی پہ امپیکٹ آئے گا؟ دیکھیں کرنسی تو لارجلی جو ہم آ سکتا ہے ان دا سینس کہ ہماری جو کرنسی ہے یعنی کہ ڈالر سستا ہو سکتا ہے سلائٹلی, پوری دنیا سے پھر پیسہ جو ہے وہ پاکستان کا رخ کرے گا if آپ زیادہ ان کو ریٹرن آن انویسٹمنٹ دے رہے ہیں. لیکن میں پھر سے یہ کہوں گا کہ میرا خیال ہے کہ ان دیز ٹائمز یہ جو مانیٹری پالیسی کے اوپر جو فوکس ہے نا, آئی تھنک دیٹس اے لٹل مس پلیسڈ. آئی تھنک ہمیں فسکل سائڈ سے بھی سوچنا چاہیے ہمارے پالیسی میکرز کو کہ ہم کیسے اپنی اکانومی کو ریوائیو کر سکتے ہیں, کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ مانیٹری پالیسی کے اندر وہ طاقت ہے کہ جو ہماری اکانومی کو ریوائیو کر سکے. اب ہمارے نمبرز بہت عجیب ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں
سر نمبرز تو 2017 میں بھی اگر ہم بات کریں مارکیٹ کی جو ایک ویلیویشن تھی وہ ڈفرینٹ تھی. ابھی اگر ہم بات کریں مارکیٹ کی ویلیویشن تو نمبرز تو ہمیشہ الگ دیتے ہیں, لیکن اوور آل اگر ہم گروتھ اسکیل کو دیکھیں تو پھر اس کی بات نہیں گروتھ تو خیر چھوڑ ہی دینا, اس کے تو جو ابھی مسائل چل رہے ہیں اور یہ کووڈ کی وجہ سے پوری دنیا میں, ناٹ جسٹ دیٹ. میں یہ آپ کو بتا رہا تھا نتاشا کہ اگر آپ دنیا میں دیکھیں کہ جو اسٹیمولس پیکج ڈفرنٹ کنٹریز نے اپنی اپنی اکانومی میں انجیکٹ کیا ہے اپنی اکانومی ریوائو کرنے کے لیے, وی آر ویری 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 فار بیہائنڈ. تو اگر آپ دیکھیں پاکستان میں ہم نے تقریباً 3.8% آف آور جی ڈی پی ہم اپنی اکانومی میں الیجڈلی ڈال رہے ہیں. ویسے اس کے اندر بھی ایک کچھ آپ سمجھ لیں کہ ناٹ ایوری بڈی اگریز کے اتنا ہے. اب آپ دنیا میں کمپیئر کریں, انڈیا 7%, چائنا 7%. اب think about how big these economies are. Right. You know, چائنا کی اونلی $15 trillion پہ پہنچ رہی ہے. امریکہ 13% آف $15 to $20 trillion. تو ہم $300 billion کا 3.8% ہم نے اپنے ڈالے. تو ہمیں بیسکلی اس وقت میرے خیال میں فسکل کنسالیڈیشن کے بارے میں نہیں سوچ رہا ہونا چاہیے. اس وقت ہماری جو پرائرٹی ہے اس اکانومی میں, اس سوسائٹی میں ہونی چاہیے اکنامک ریوائول, جابس اور پاورٹی ریڈکشن. یہ چیز, یہ پاورٹی ریڈکشن تو ضروری ہے سر. وہ تو ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا بھی انیشیٹو ہے کہ نارملی پاکستان کے اندر جابس جو ہیں وہ کریٹ کی جائیں اور اوور آل جو ہے وہ اکانومک گروتھ کیا جائے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر اقدس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی ڈیٹیل انالیسز ہم نے آج اکانومک گروتھ تھرو ٹیکنالوجی ڈسکس کیا پروگرام کے اندر. خاص کر اوور آل جو ہم دیکھ رہے ہیں تھرو ٹیکنالوجی کافی حد تک جو مسائل ہے وہ حل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. پہلے ہمیں پرابلمز ہوتی تھی کہ گھر سے نکلنا کیسے ہے, چیزیں کیسے لینی ہے, یا پھر کوئی میسج کسی کو کیسے پہنچانا ہے. اب تمام چیزیں بہت ایک ون ٹچ پہ ہو گئی ہیں. تو یہ ہی ایک انوویشن ہے اور آنے والے دنوں میں یہی ایکسپیکٹیشن ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہے وہ مزید جدت کی طرف یا مزید جدید آئیڈیاز جو ہے وہ لے کر ہمارے زمانے میں یا ہمارے معاشرے میں آتے ہوئے دکھائی دیں. دیٹس وائنڈ اپ دا پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. وائنڈ اپ کرنے سے پہلے hamaरा ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں which is besttalk@ptv.com.pk. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.